بلکہ جتنے پوسٹر جتنے بینرز جتنے اشتہار چھپتے رہے چھپتے ہیں وہاں لکھا یہ ہوتا ہے لبیک یا رسول اللہ. تو یہ تو کب سے نعرہ لگ رہا ہے الحمدللہ آستانہ عالیہ محمد عیدگاہ شریف سے. اور قبلہ پیر صاحب کی بڑی شفقتیں ہیں بڑی محبتیں ہیں آپ کا پیار ہے اور یقین کریں کہ بہت سارے لوگ ادھر بھی اور یورپ میں بھی بہت سارے لوگ پاکستان میں پوری دنیا میں یہاں سے فیض حاصل کرتے ہیں کیونکہ یہاں پہ سیدھی کھری اور سچی بات ہوتی ہے. تو اب سیدھی کھری اور سچی سب کو وہ ہضم نہیں نہ ہوتی تو مسئلہ یہ ہے. بہرحال اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ جو حق پہ ہوتا ہے تو بہت ساری باتیں دیکھیں. ایک بندہ وہ پنجابی دا ایک شعر ہے کہ لکھاں بیر بیری نو لگ دے سبحان اللہ تے کون ذرا لکھاں بیر بیری نو لگ دے تے چڑ جاندے نے کچے جیڑے پکے ہون محمد ہوئی ہوئی کھاندے وٹے. ٹھیک ہے اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ یہ فیضان صدا جاری و ساری فرمائے. قبلہ صاحب زادہ عدنان رضا قادری صاحب قبلہ آپ تشریف فرما ہیں اور آپ کے ماشاءاللہ خاص صاحب جی کے ساتھ پیار ہے. کہیں بھی آپ کا دورہ شریف ہوتا ہے تو یہ تقریباً ساتھ رہتے ہیں اور دل سے اور محبت سے اللہ تعالیٰ یہ ساتھ ہمارا اسی طرح قائم و دائم رکھے. محبت سے بلند آواز سے درود پاک سب پڑھ لیجئے. صلی اللہ علیہ یا وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ حبیب اللہ. مجھے بار بار دوستوں نے کہا کہ یہ آپ چاہے دو شعر لازمی پڑھیے گا تو میں پڑھ دیتا ہوں اس کے بعد انشاءاللہ نا شریف مل کر پڑھیے گا. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ پڑھ لا الہ لا حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. بولو حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ. اول حمد ثنا الہی جو مالک ہر ہر دا اول حمد ثنا الہی جو مالک ہر ہر دا اول حمد ثنا الہی جو مالک ہر ہر دا اس دا نام چتارن والا کسے میدان نہ ہر دا. بولو حسب بی رب جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ. الف اللہ چمبے دی بوٹی مرشد من وچ لائی ہو نفی اثبات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی ہو. الف اللہ چمبے دی بوٹی مرشد من وچ لائی ہو نفی اثبات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی ہو. اندر بوٹی مشک مچایا جان پھلاتے آئی ہو جیوے مرشد کامل باہو جے اے بوٹی لائی ہو. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. ایک کلام کلام اعلی حضرت میں عیدگاہ شریفی
پہلی دفعہ پڑھیا اور صاحب جی نے کیا کہ جدوں آنا ہے تے کلام اعلی حضرت ایک ضرور سنانا ہے تے میں اودی ابتدا عیدگاہ شریف تو کیتی اور الحمدللہ ہن میرے البم چ وی ہے اور بڑا خوبصورت کلام اودے نال ہی ایک کلام دے ایک شعر پیش کر کے میں اجازت چاہوں گا ہاں ہاں عرش کی عقل دنگ ہے چرخ میں آسمان ہے عرش کی عقل دنگ ہے چرخ میں آسمان ہے جانے مراد اب کدھر ہائے تیرا مکان ہے صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد عرش پہ تازہ چھیڑ چھا فرش پہ طرفہ دھوم دھا سبحان اللہ عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ فرش پہ طرفہ دھوم دھا صرف پاکستان امریکہ ہی نہیں یوکے جوی کان جدھر لگائیے آپ کی ہی داستان ہے ہاتھ اٹھا کے کہیے کان جدھر لگائیے آپ کی ہی داستان ہے نعرہ رسالت لبے کان جدھر لگائیے آپ کی ہی داستان ہے اے صلی علی نبینا صلی علی محمد پڑھئے صلی علی شفیعنا صلی علی محمد وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو ارے جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد
تجھ سا سیاہ کار کار ان سا شفیع ہے کہاں یا رسول اللہ یا رسول اللہ بڑی شان والا بڑی شان والا تجھ سا سیاہ کار کون ان سا شفیع ہے کہاں پھر وہ تجھی کو بھول جائے دل یہ تیرا گمان ہے پھر وہ تجھی کو بھول جائے دل یہ تیرا گمان ہے پھر وہ تجھی کو بھول تجھ سا سے آہ کار کار ان سا شفیع ہے کہاں تجھ سا سیاہ کار کار ان سا شفیع ہے کہاں پھر وہ تجھے کو بھول جائے دل یہ تیرا گمان ہے پھر وہ تجھے کو بھول جائے دل یہ تیرا گمان ہے صلی اللہ نبینا صلی اللہ محمد پیش نظر وہ نوبہار سجدے کو دل ہے بے قرار سبحان اللہ پیش نظر وہ نوبہار سجدے کو دل ہے بے قرار روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے تجھ سا سیاہ کار کار ان سا شفیع ہے کہاں پھر وہ تجھی پھر وہ تجھی کو بھول جائے دل یہ تیرا گمان ہے پھر وہ تجھی کو بھول جائے دل یہ تیرا گمان ہے پیش نظر پیش نظر وہ نوبہار سجدے کو دل ہے بے قرار پیش نظر وہ نوبہار سجدے کو دل ہے بے قرار سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان
پیش نظر وہ پیش نظر وہ نو بہار سجدے کو دل ہے بے قرار پر روکیے سر کو روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے صلی علی نبینا صلی علی محمد خوف نہ رکھ رضا ذرا رضا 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 خوف نہ رکھ رضا ذرا تو تو ہے عبد مصطفیٰ تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہاتھ اٹھا کے سب کہیے تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے بولو تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے جیسے میرے سرکار ہیں یہ شعر اگر مل کر سب پڑھ لیجئے جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی مکھ چند بدر شاہ شانی متھے چمک دیں لات نورانی کالی زلف تے اکمس تانی مخمور یقین مد بڑی اس صورت نو میں جانا کھاں اس صورت نو میں جانا کھاں اس صورت نو میں جانا کھاں جانا کھاں کے جان جہانا سچ آکھاں تے رب دی میں شانا جس شان تو شانا سب بڑی صبح سبحان اللہ ماں اجمالک ماں احسانک ماں اکمالک کتھے مہرے علی کتھے تیری سانا گستاخ کیاں کتھے جا اڑی یا صورت شالا پیش نظر سبحان اللہ یا صورت شالا پیش نظر رہے وقت نزا تے روز حشر وچ حشر تے پل تھی ہو سی گزر سب کھوٹیاں ستھی سن تد کھریاں جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی او جڑے پیچھے حال چ بیٹھے ہو جڑے بھی سبحان اللہ جڑا بھی بیٹھا ہے اچھے حال چ بیٹھا ہے اے حضور دی محفل ہے دونوں بازو اٹھا کے جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتُ عَيْنِي وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتُ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا
تشاؤ جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی ہر بندہ پڑھے جیسے میرے سرکار ہے بولو ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی اعزاز یہ حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں کوئی افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں کوئی بس اسی بات پہ میں ختم کروں گا اللہ کرے ہمارے روئے روئے سے یہ آواز آتی رہے ایک دفعہ دونوں ہاتھ اٹھا کے مل کر کہہ دیجئے کہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی عملہ والے لنگ لنگ جاندے تے غافل گوتے کھاندے ڈبن نہ دین محمد بخشا کامل پیر جی نہ دے تے میں نہیں ہوں میرا مرشد اچھا اچیاں دے سنگ لائی صدقے جمائے نہ اچیاں تو جنہ نیمیاں نال نبائی اور جو کوئی جس دا عاشق ہوندا ہاں جو کوئی جس دا عاشق ہوندا اسے دی گل کردا سو سو مکر بہانے کر کے مرنے اس دے مر ہاتھ اٹھا کے میں نیواں میرا مرشد اوچا میں نیواں میرا اور کیوں نہ مرشد دی شان بیان کریے جنہ نے مدینہ پاک والے سبحان اللہ جنہ مدینہ پاک والی ہستی دے سانو شان دسیے سانو ادب دسیا ہے تے کیوں نہ کہیے سبحان اللہ میں ایک جگہ میں نے کہا بھی ہے کہ میں جب بھی یہ بات کرتا ہوں تو سرکار فرماتے ہیں کہ ہماری چھوڑے مدینے والے کی بات سنائیں عرش پہ تازہ چھیڑ چھا فرش پہ طلفا دھوم تھا ہن جڑا بولا ہوئے انہوں تے نہیں سندا ورنہ کان جدھر لگائی یہ تیری ہی داستان ہے کان جدھر لگائی یہ آپ کی ہی داستان ہے کان جدھر لگائی یہ آپ کی ہی داستان ہے جیسے میرے سرکار ہیں ایسا جزاک اللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز میں آقا کریم رؤوف رحیم